www.attableek.com, the reviver of Iman. ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام. بزرگوں اور بھائیوں، جمعہ کے دن درود شریف کی بڑی فضیلت آئی ہے، لیکن وہ فضیلت ہے جمعہ رات کو سورج غروب ہوا تو جمعہ کی رات شروع ہو گئی. ہم لوگوں کا بھی عجیب حال ہے، جمعہ رات دن کو کہتے ہیں جمعہ رات، بدھ کے بعد میں یہ دن آتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں، جمعہ رات یعنی جمعہ کی رات. ارے وہ رات کہاں ہے، وہ تو دن ہے، تو دن کو کہتے ہیں جمعہ کی رات. ارے جمعہ کی رات شروع ہوتی ہے جب جمعہ رات کا سورج غروب ہو اور رات شروع ہو، اب یہ جمعہ رات شروع ہوئی، جمعہ کی رات تو اب شروع ہوئی، لیکن ہم لوگ الٹی ہی چال چلتے ہیں. نارنگی جب پک جاتی ہے اور پیلا پیلا بڑا خوبصورت رنگ آ جاتا ہے، تو رنگ آ جاتا نارنگی، جب رنگ آ گیا تو اس کا نام نارنگی. اور چلتی کا نام گاڑی، زمین میں گاڑ دی، اور وہ چل رہی بیچاری گاڑی کہاں ہے؟ تو اسی طریقے پر جب دن تھا تو کہا جمعہ رات، آج جمعہ رات ہے، اور جمعہ کی رات آئی تو اب وہ جمعہ رات ختم ہو گئی. اس لیے میرے بھائیو، جمعہ کی رات شروع ہوتی ہے جب جمعہ رات کا سورج غروب ہو اور جمعہ رات کا روزہ کھل جائے، اس وقت سے جمعہ کی رات شروع ہوئی، اور وہ صبح تک اور صبح پورا دن اگلے دن کی عصر کی مغرب کے غروب تک جمعہ رات ہے، 24 گھنٹے. اور جمعہ کے دن مرنے کے جو فضائل آئے ہیں،
उस सिलसिले में तीन बातें याद रखो. एक तो ये है कि जुमा के दिन मरने की जो फजाइल आए हैं वो सब ज़ईफ रिवायत है, किसी सही रिवायत में जुमा के दिन मरने की फजीलत नहीं आई. लेकिन फजाइल आमाल में ज़ईफ रिवायत में ली जाती हैं, इसलिए लोगों में मशहूर है कि जुमा के दिन मरने से सवाल जवाब नहीं होते, रमजान में मरने से सवाल जवाब नहीं होते, ऐसे ही जुमा के दिन मरने से भी सवाल जवाब नहीं होते. ये रिवायत ज़ईफ है. दूसरी बात यह है कि ये फजीलत उसके लिए है जो 24 घंटे में उसकी रूह कब्ज हुई, जो दफन हुआ नहीं, 24 घंटे में उसकी रूह कब्ज हुई. फिर चाहे दफन हुआ हो शनिचर की रात आने के बाद, शनिचर के दिन दफन हुआ हो, रूह कब्ज हुई जो 24 घंटे हैं जुमा जुमे जुमा और उससे पहले रात जुमा, इनमें रूह जिसकी कब्ज हुई उसके लिए वो ज़ईफ हदीस में फजीलत है. जुमेरात को इंतकाल हुआ और उसका दफन रात में हुआ या जुमा के दिन दफन किया, उसके लिए कोई फजीलत नहीं. जिसका इंतकाल तो हुआ जुमा के दिन में, जुमेरात में, और फिर उसको दफन किया जुमा की रात में या जुमा के दिन में दफन किया, इसके लिए फजीलत नहीं है. बल्कि जिसकी रूह निकली है जुमा की रात 24 घंटे में रूह निकली है, उसके लिए फजीलत. और तीसरी बात याद रखो, ये जितनी फजाइल की रिवायतें हैं ये तैयार मकान प्लास्टर हुआ हुआ उस पर पेंट की मिसाल है. जितनी फजाइल की रिवायतें हैं वो नेक बंदों के लिए. नेक बंदा वो है जिसका ईमान है, ईमान उसके पास मौजूद है, और नेक मुसलमान है यानी उसके ईमान की बिल्डिंग पर प्लास्टर हुआ हुआ है. अब फजाइल की रिवायत आएंगी वो उस प्लास्टर पर पेंटिंग करेंगी तो वो मकान और ज्यादा शानदार खूबसूरत हो जाएगा. बस जिसका जिसमें ईमान ही नहीं है, असल इमारत का ढांचा ही नहीं है, वहां फजाइल की रिवायतों से क्या होगा? क्या वो रिवायतों से हवा के अंदर पेंट करेंगे? कहां पेंट करेंगे? उसका इमारत का ढांचा ही नहीं. इसी तरह से जिसकी इमारत तो तैयार है, मोमिन है, लेकिन उस इमारत पर प्लास्टर ही नहीं हुआ हो, पहले प्लास्टर नहीं होता था, जैसे तुम्हारी इस मस्जिद पर भी बाहर से प्लास्टर नहीं है, लेकिन अब तो प्लास्टर होने लगा. तो जो उसके बाद इमारत तो तैयार है लेकिन प्लास्टर हुआ हुआ नहीं है, उस पर अगर तुम पेंट करोगे तो कुछ न कुछ खिलेगा, पेंट बिल्कुल बेकार नहीं जाएगा. देखो मेरे भाइयों, रमजान शरीफ में गैर मुस्लिम भी मरते हैं, बेहिसाब वो लोग मरते हैं, तो क्या रमजान में मरने की जो फजीलत है वो इन गैर मुस्लिमों के लिए होगी? उनके लिए नहीं है. इसी तरीके से मुसलमान है लेकिन न कभी नमाज पढ़ी, न कभी रोजा रखा, हमेशा शराब पीता रहा, जिना करता रहा और रमजान में मरा, तो क्यों हिसाब नहीं होगा उससे? उसके बाद ईमान की इबारत तो बनी हुई है लेकिन उस प्लास्टर तो हुआ हुआ नहीं. लिहाजा कायदा रखो, तमाम फजाइल की जितनी रिवायतें हैं वो नेक मोमिनीन के लिए हैं. हदीस शरीफ में फरमाया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों में तकलीफ फरमाई, कि जिस औरत के 3 बच्चे नाबालिग इंतकाल कर जाएं और वो उस पर सब्र करे, तो वो 3 बच्चे जो मर गए हैं
وہ جہنم کے لیے آڑ بن جائیں گے, اس کے ماں باپ کو جہنم میں نہیں جانے دیں گے, آڑ بنیں گے. تو ایک عورت نے پوچھا, یا رسول اللہ, اگر کسی عورت کے دو بچے مر جائیں تو؟ تو حضور نے فرمایا دو بچے بھی آڑ بنیں گے. پھر ایک بچے کے بارے میں کسی عورت نے نہیں پوچھا. یہ جو جس عورت نے دو بچوں کے بارے میں پوچھا ہے, اس کے دو بچے مرے ہوں گے, تو حضور نے تین بچوں کا تذکرہ کیا, تو اس نے بس اپنا مسئلہ پوچھا. اس مجمع میں ایک بچہ مرنے والی کوئی عورت نہیں ہوگی, تو اس لیے کسی نے اس میں ایک عورت کا مسئلہ نہیں پوچھا. تو یہ حدیث شریف ہے. تو کافر عورتوں کے بھی بچے مرتے ہیں, تو کیا ان کافر عورتوں کے بچے بھی اس کو جہنم میں نہیں جانے دیں گے؟ دیکھو یہ جو تین بچوں مرنے والی حدیث ہے, اس میں یہ آخری جملہ ہے, بے فضلہ ایاہم, اللہ ان بچوں پر مہربان ہے, تو اس مہربانی کی وجہ سے اللہ ان کے یہ بچے ان کے لیے آڑ بن جائیں گے, کھڑے ہو جائیں گے, یہ پروردگار یہ میرا باپ ہے, پروردگار یہ میری ماں ہے, یہ جہنم میں نہ جائے. تو اللہ کا چونکہ مہربانی بچے پر ہے, تو اللہ کے ان کی دعا بھی مان لیں گے, ان پر بھی مہربانی فرمائے. تو کیا کافر کا بچہ ہے, مہربانی تو اس پر بھی ہے, لیکن کیا وہ بھی آڑ بنے گا؟ وہ آڑ نہیں بنے گا. اسی طریقے سے جو ایمان تو ہے, مگر اس ایمان کے محل پر پلاستر ہی نہیں ہے, اسے پینٹ کرو گے تو کھلے گا کچھ, لیکن برائے نام کھلے گا. جتنی فضائل کی روایتیں ہیں, وہ تیار بلڈنگ پلاستر ہوا اس پر پینٹ کرو تو اس سے جیسا کھلتا ہے مکان, اس طرح سے عمل کھلتے ہیں نیک بندے کے. پھر دوسرا قاعدہ بھی ہے, ایک عام غلط فہمی ہے, اور وہ یہ ہے کہ اعمال پر جو فضیلتیں سنائی گئی ہیں وہ ایک مرتبہ وہ عمل کر لو فضیلت حاصل ہوگی, ایسا نہیں ہے میرے بھائی. جو نوافل اعمال پر فضیلتیں ہیں, ان فضیلتوں کے اندر داوما اور واجبا کی قید ہے, پوری زندگی عمل کرے گا تب وہ فضیلت. مگر کہیں جب عام طور پر روایتوں میں یہ قید نہیں آتی ہے, اس لیے لوگ سمجھ جاتے ہیں کہ بھائی ایک دن عمل کر لو کام ہو گیا. مثلا ترمذی شریف میں روایت ہے من واظبا, اور دوسری روایت من داوما, پوری زندگی بارہ سنتیں پابندی سے پڑھتا رہے, دس سنتیں پابندی سے پڑھتا رہے, تو اللہ تعالیٰ اس لیے جنت میں ایک محل بنائیں گے. یہ ایک دن چوبیس گھنٹے میں بارہ سنتیں دس سنتیں پڑھنے کا ثواب نہیں ہے, ہمیشہ پوری زندگی یہ سنت موقعہ پڑھے گا, اس کا یہ ثواب ہے کہ اس کے لیے جنت میں محل بنے گا. ہاں کسی حدیث میں اگر یہ صراحت آ جائے کہ ایک مرتبہ عمل کرنے کا یہ ثواب ہے, تو پھر ایک مرتبہ عمل کرنے کا وہ ثواب ہے. لیکن جہاں داوما کی واظبا کی قید ہو, جہاں یہ ہو کہ پوری زندگی عمل کرنے کا ثواب ہے, یا جہاں یہ کوئی مطلق حدیث ہو, تو وہاں سب جگہ پر یہ قید ملحوظ ہے کہ یہ ایک مرتبہ عمل کرنے کا ثواب نہیں ہے. تیسری بات, ثواب بیان کرنے کا حق صرف اللہ کا ہے, ثواب کے بنے بدلہ. یہ جو ہمارا کپڑا ہے اس کو ثوبن کیوں کہتے ہیں؟ یہ ہفتے پہ ہوتا ہے, پھر اترتا ہے, جا کر دھلتا ہے, پھر لوٹتا ہے, پھر ہفتے کے بعد اترتا ہے, پھر ثوبن کے بنے لوٹنا. مسابتن کے معنی ہے اسمبلی پوائنٹ, کارخانے میں آگ لگی تو سب بھاگ کر کے اسمبلی پوائنٹ پر آؤ, تاکہ جو فائر پولیس آئے
तो वो देखे कि सारे लोग आ गए या कहीं कोई फंस गया, इधर उधर फंस गया है, तो जो फंसा है उसको तलाश करेंगे। असेंबली पॉइंट इसीलिए होता है, इसको अरबी में कहते हैं मसावतन लिन्नास, लोगों के लिए असेंबली पॉइंट है। तो सौगुन के माने हैं लौटना, अमल का जो सवाब है उसको भी सवाब इसीलिए कहते हैं कि वो हम अमल भेजते हैं अल्लाह के यहाँ से, अमल तो अल्लाह के यहाँ रह जाता है, उसका बदला हमारी तरफ लौटता है, इसी को सवाब कहते हैं। तो बदला अमल का तो अल्लाह ही दे सकते हैं, अल्लाह के अलावा तो कोई दे ही नहीं सकता। हमारा अमल अल्लाह के पास गया, अल्लाह ने कबूल फरमा लिया, तो अल्लाह ने उसका बदला दिया, सिला दिया, तो सिला तो अल्लाह ही देंगे, अल्लाह के अलावा तो कोई सिला देने का मालिक ही नहीं है। लिहाजा सवाब देने का हक सिर्फ अल्लाह का है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो आमाल का सवाब बयान करते हैं वो अल्लाह की तरफ से इत्तिला पाकर सवाब बयान करते हैं। नबी की हर बात वही है, गुफ्ते वो गुफ्ते अल्लाह बूद गर्चे अज़फुल्कू में अब्दुल्लाह बूद। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का कहा हुआ फरमाया हुआ अल्लाह का फरमाया हुआ है, अगरचे अल्लाह के बंदे के जुबान मुबारक से वो बात निकली है लेकिन वो दर हकीकत अल्लाह की फरमाई हुई है। बस पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो सवाब बयान करते हैं वो सवाब ही अल्लाह की तरफ से होता है, पैगम्बर का फरमूदा अल्लाह का फरमूदा। कुरान करीम में है वन्नजमे इज़ा हवा मा ضل صاحبكم وما غوى وما ينفق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ भी बोलते हैं अपनी तरफ से नहीं बोलते, वो उनकी तरफ वही की जाती है, उस वही से अल्लाह ताला अल्लाह के नबी बात बयान फरमाते हैं। बस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अमल का सवाब बयान करने का हक नहीं है, शारे अल्लाह ही है, अल्लाह के अलावा कोई शारे नहीं, आका मुकर्रर करने वाला नहीं। और ये तो मोटी सी दलील है कि हमारा नेक अमल अल्लाह की बारगाह में पहुंचा, अल्लाह ने कबूल फरमाया तो अल्लाह ने बदला दिया, दूसरा के पास तो हमारा अमल जाएगा ही नहीं, वो बदला कैसे देगा, उसके इख्तियार में कुछ नहीं है। इसी तरीके पर सहाबे कराम रबी अल्लाह ताला अन्हु मजमईन को भी अमल के सवाब बयान करने का हक नहीं है। अगर कोई सहाबी से किसी अमल का सवाब मरवी है तो ये समझा जाता है कि उन्होंने हुजूर से सुनकर सवाब बयान किया है, और हुजूर के बारे में ये समझा जाता है कि अल्लाह से वही के जरिए सवाब बयान किया। फिर सहाबा से नीचे आओ, नीचे किसी को कोई सवाब बयान करने का हक नहीं है। अगर वो कोई सवाब बयान करता है तो उसके लिए सनद चाहिए, वो सनद हुजूर तक पहुंचनी चाहिए। जब हुजूर तक पहुंच गई तो बात वाज़े हो गई कि ये सवाब हुजूर ने अल्लाह से इत्तला पा करके बयान किया। इसीलिए कहते हैं कि सवाब और इकाब तौकीफी है, किसी अनेक अमल पर सवाब और किसी बुरे अमल पर सजा ये सिर्फ तौकीफी है, अल्लाह ही से बंदों को मालूम हो सकती है, बंदे इस सवाब और इकाब को बयान नहीं कर सकते। ये मसला तयशुदा है अपनी जगह। उसके बाद मेरे भाइयों ये समझो कि जब जुमा के दिन में 24 घंटे में दुरूद शरीफ पढ़ने की फजीलत है तो आप कोई भी दुरूद अपनी तरफ से बनाकर पढ़ सकते हैं। दुरूद शरीफ के अल्फाज माफूर होने जरूरी नहीं है, अपनी तरफ से भी अल्फाज बनाकर दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं, और उसका जो दुरूद पढ़ने का जनरल सवाब है वो मिलेगा, खास सवाब है इसके लिए सबूत चाहिए। जनरल सवाब क्या है,
حدیث شریف میں فرمایا گیا کہ جو جمعہ کے دن میں 24 گھنٹے میں بکثرت مجھ پر درود بھیجتا ہے وہ قیامت کے دن اس کی مجلس میرے قریب ہوگی, میرے قریب بیٹھے گا وہ. تو حضور کے قریب بیٹھنا یہ بہت بڑی فضیلت ہے, معمولی نہیں ہے. اقربہم مجلسا, لوگوں میں مجھ سے قریب بیٹھنے والا وہ بندہ ہوگا جو جمعہ کے دن میں مجھ پر بے حد درود بکثرت درود بھیجتا ہے. یہ جنرل فضیلت ہے, انہیں کوئی بھی درود پڑھو, اس میں کوئی مخصوص درود پڑھنا ضروری نہیں ہے. کوئی بھی درود پڑھو, بکثرت پڑھو, 24 گھنٹے کے اندر پڑھو تو یہ اس کا جنرل ثواب ہے, یہ جنرل ثواب ملے گا. اور مخصوص درود اس کی فضیلت اگر وہ حضور سے ثابت ہے اور سند اس کی صحیح ہے تو وہ مخصوص درود کی فضیلت آئے گی. جیسے ہم درود شریف پڑھتے ہیں, درود ابراہیمی کہتے ہیں جو نماز میں ہم درود پڑھتے ہیں, اللہم صلی علی محمد, علی محمد نہیں, اس میں علی سیدنا نہیں بڑھانا, کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آیا ہے تو سیدنا بڑھا دو, نہیں بڑھانا. جیسا حضور سے مروی ہے اسی طرح سے اللہم صلی علی محمد محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم, یہاں بھی سیدنا نہیں بڑھانا, علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ ایک درود ہو. دوسرا درود ہے اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ دو درود ہوئے یا ایک درود ہوئے؟ ایک درود ہوئے, اور ہیں دو درود. جیسے چنے کی دو دالیں مل کر ایک دانہ بنتی ہے, چنے کا ایک دانہ اوپر چھلکا ہوتا ہے, وہ سارا چھلکا اس کو دو دالوں کو چھپائے رکھتا ہے, وہ چھلکا اتار تو دو دالیں الگ پڑ جاتی ہیں. تو دو دالیں مل کر کے ایک دانہ بنتا ہے. اور ہر چیز کائنات میں, ہر چیز دو ڈویل ہے, دو چیزیں مل کر ون پیس بنا. دیکھو ہماری جو باڈی ہے, ہماری باڈی بھی دو پارٹس مل کر کے ایک باڈی بنی ہے. اور دلیل اس کی یہ ہے کہ اللہ ہماری حفاظت فرمائے, کبھی لقوا گرتا ہے, فالج گرتا ہے تو ہاف بدن پر گرتا ہے, دوسرا ہاف بالکل صحیح رہتا ہے. یہ دلیل ہے کہ یہ دو پارٹس مل کر کے ایک باڈی بنی, یعنی سر سے لے کر آخر تک پیر تک ایک آدھا بدن لقوا گرا اور دوسرا آدھا بالکل ٹھیک ہے. یہ دلیل ہے اس بات کی کہ ہماری باڈی دو پارٹس مل کر کے بنے ہیں. اسی طرح سے کھجور کے گٹھلی کے بیچ میں ایک لکیر ہے, گیہوں کے دانے کے بیچ میں ایک لکیر ہے, ایسے ہر چیز کے دو پارٹس مل کر ایک دانہ بنتا ہے. لہذا یہ دو درود مل کر کے ایک درود ہوئے. دو درود نہیں کہہ کے ہیں, دو درود ہیں لیکن دونوں مل کر کے ایک دانہ بنیں گے. یہ بخاری شریف کی روایت میں یہ درود ہے, اور یہ تمام درودوں سے زیادہ صحیح روایت کے ذریعے سے یہ درود مروی ہے. حضرت کعب بن عجرہ ایک صحابی ہیں, ان سے یہ درود شریف مروی ہے, اور سب سے افضل درود یہ ہے. جب سب سے افضل ہے تو ثواب اس کا زیادہ ملے گا. اس کے علاوہ تقریباً 30 سے زیادہ درود شریف مروی ہیں حدیثوں سے, تو تمام درود شریف جتنے معصورہ ہیں منقولہ ہیں وہ پڑھو, اور ان کے علاوہ تم اپنی طرف سے درود کے الفاظ بنا کر کے پڑھنا چاہو تو پڑھو, اس کا بھی ثواب ملے گا. مگر کون سا ملے گا؟ جنرل ثواب. جتنا پڑھو گے درود شریف اس کا جنرل ثواب ملے گا. جنرل ثواب جو ہے وہ حدیث سے سند سے ثابت ہے
کہ قیامت کے دن مجھ سے بیٹھنے کے اعتبار سے سب سے زیادہ نزدیک وہ بندہ ہوگا جو جمعہ کے رات دن میں مجھ پر بکثرت درود بھیجتا ہوگا. یہ جو جنرل ثواب ہے یہ تو آپ کوئی بھی درود اپنے الفاظ بنا کر پڑھو اس پر بھی یہ جنرل ثواب تو ملے گا, لیکن خاص ثواب کے لیے حدیث چاہیے, سند چاہیے, سند صحیح متصل چاہیے, خاص تعداد کے لیے بھی دلیل چاہیے. میرے حضرت قدسہ سرہ نے فضائل درود میں ایک درود شریف کی خاص فضیلت لکھی, اور یہ کہ جمعہ کے دن عصر کے بعد, ایک تو تخصیص جمعہ کی ہے پھر عصر کے بعد, پھر 80 مرتبہ, ہمیشہ پوری زندگی پڑھے ایک دن نہیں, اگرچہ اس میں ہمیشہ کی قید نہیں ہے مگر فضائل کی تمام روایتوں میں داومہ اور بعض دفعہ کی قید ہوتی ہے چاہے مذکور ہو یا نہ ہو. ہاں اگر کسی روایت میں صراحت آ جائے کہ یہ ثواب ایک مرتبہ عمل کرنے کا ہے تو پھر ایک مرتبہ کا ہے, اور اگر ایسی صراحت نہیں ہے تو پھر وہ ہمیشہ کرنے کا ہے. مگر ہمیشگی عرفی ہونی چاہیے, حقیقی ہمیشگی نہیں. جیسے آپ کے دارالعلوم دیوبند میں سالانہ امتحان میں شریک ہونے کے لیے 75% حاضری ضروری ہے, 100 دن سبق ہوا 75 دنوں میں حاضر ہے تو وہ حاضر ہے اور امتحان میں بیٹھ سکتا ہے, اور اگر ایک دن بھی بڑھ گیا 76 دن غیر حاضر ہے تو غیر حاضر ہے امتحان میں نہیں بیٹھ سکتا. 75 دن کی حاضری ضروری ہے, گویا 100 میں 75 دن حاضر ہے تو حاضر ہے, ہمیشہ حاضر ہے. تو 100 اور 76 دن غیر حاضر ہے تو پھر گویا سال پر غیر حاضر ہے. یہ عرفی مداومت کی میں مثال بتا رہا ہوں. ایک آدمی بکثرت ایک کام کرتا ہے تو اس کو یہ کہیں گے بھئی یہ ہمیشہ کرتا ہے, گاہ بگا ناگا ہو جائے, روزانہ 24 گھنٹے میں 12 سنتیں موقعہ پڑتا ہے, ایک دو دن ہفتے میں نہیں پڑھ سکا کسی وجہ سے تو اسے پابند کریں گے, اور اگر ہفتے میں ایک دو دن ہی پڑھی اور باقی غیر نہیں پڑھی تو اس کو پڑھنے والا کوئی نہیں کہے گا. تو بہرحال اس حدیث شریف میں داومہ اور واضبہ کی قید نہیں ہے, مگر چونکہ فضائل کی حدیث ہے لہذا اس میں یہ قید آئے گی. لوگوں کے ذہنوں میں یہ ہے کہ ایک دن جمعہ کے بعد, جمعہ کے دن عصر کی نماز کے بعد ایک دن 80 مرتبہ پڑھ لو بس 80 سال کے گناہ معاف. یہ اس حدیث شریف میں صراحت نہیں ہے, یہ تو پوری زندگی جمعہ کے دن عصر کے بعد اگر 80 مرتبہ پڑھے گا تو زندگی بھر پڑھنے کا یہ ثواب ہے, اور پھر وہ ثواب بھی کسی حدیث سے سند سے ثابت نہیں ہے. حضرت شیخ قدسہ سرہ ان کے بڑے محبوب چہیتے حضرت مولانا یونس صاحب رحمہ اللہ تھے, حضرت شیخ نے ان کو جوانی میں بخاری شریف پڑھانے کے لیے دے دی تھی, انہوں نے اس حدیث کی بڑی تحقیق کی, اس کی کہیں سند نہیں ملی. سخاوی رحمت اللہ علیہ ایک بڑے آدمی گزرے ہیں, انہوں نے درود شریف کے فضائل میں ایک کتاب لکھی ہے, اس کتاب میں سے حضرت شیخ قدسہ سرہ نے فضائل درود میں یہ بات نقل کی ہے, مگر اس سخاوی کی کتاب القول البدی اس نام ہے, اس القول البدی میں بھی سند نہیں ہے. جب سند نہیں ہے تو اس خاص دن, خاص تعداد اور خاص ثواب کہ جمعہ کے دن پڑھو اور عصر کے بعد پڑھو, اور کتنی مرتبہ پڑھو, 100 مرتبہ, 80 مرتبہ پڑھو تو 80 سال کے گناہ معاف ہوں گے. یہ ساری جو فضیلتیں ہیں اس کے ثبوت کے لیے سند چاہیے.
بغیر سند کے اس کا ثبوت نہیں ہوتا. ایک لطیفہ یاد آیا, میں مصر کے ایک بہت بڑے حضرت گزرے ہیں علامہ زاہد کوثری, بڑے مضبوط آدمی تھے, حدیث شریف میں اور حنفیت میں بڑے مضبوط آدمی تھے. ان کی کتاب چھپی ہوئی ہے مقالات کوثری, مقالات کوثری میں ان کے جو مضامین تھے مختلف رسالوں میں چھپے ہوئے تھے وہ جمع کر کے چھپی ہے. اس میں یہ قصہ ہے, کہا میں ایک بڑی رات میں سڑک پر چل رہا تھا تو ایک جگہ پر مسجد میں جلسہ ہو رہا تھا, بڑی رات ہے جیسے شب برات ہے, شب قدر بڑی رات ہے اور قرآن اور حدیث سے ثابت ہے, مگر کون سی ہے یہ پتہ نہیں. شب قدر بڑی رات ہے اور بہت بڑی رات ہے, قرآن میں اس کا ذکر ہے پوری صورت میں ہے, حدیثوں میں بے شمار حدیثوں میں اس کے فضائل ہیں, مگر وہ کون سی رات ہے یہ اب پتہ نہیں. اس کے علاوہ جو لوگوں نے بڑی راتیں ہیں بڑے دن بنا رکھے ہیں جیسے شب براءت, براءت کے معنی ہے گناہ معاف کرانے کی رات ہے, مگر لوگوں نے براءت کو بنا دیا شب برات, شادی کی برات جا رہی ہنگامہ, لفظ بدل کر کے سارے ہنگامے کھڑے کر دیے. اسی طریقے پر شب عاشورہ دس محرم کی رات, یہ راتیں معلوم ہیں, مگر ان کے فضائل میں جو حدیثیں آئی ہیں وہ حدیثیں نہایت ضعیف ہیں. اس لیے ابھی اسی شعبان میں ایک فون آیا میرے گھر, میں لکھ رہا تھا, اس نے کہا کہ بڑی رات کب ہے, بڑی رات کب ہے یعنی معراج کی رات کب ہے. اس وقت میں جو رجب کا مہینہ شروع ہوا تھا تو ہندوستان میں چاند کے سلسلے میں گڑبڑ تھی کہ آج چاند ہوا یا اگلے دن چاند ہوا, تو اس کا اثر پڑے گا 27ویں رات پر. تو اس کا اس نے فون پوچھا, فون آیا کہ بڑی رات کب ہے. میں نے کہا بھائی ہمارے یہاں تو سب راتیں ہیں 12 گھنٹے کی آتی ہیں, برابر ہوتی ہیں, کوئی بڑی رات ہوتی ہی نہیں. میں نے اس کو جواب دیا بھائی ہمارے ساری راتیں برابر ہوتی ہیں, 12 گھنٹے کی 13 گھنٹے کی ہوتی ہیں, کوئی بڑی رات نہیں ہوتی. کہنے لگے نہیں وہ جو اسلام میں بڑی رات ہے. میں نے کہا اسلام میں جو بڑی رات ہے وہ دیوبند میں نہیں آتی, وہ بریلی میں جاتی ہے. اس لیے میرے بھائیو جو راتیں معلوم ہیں ان کے بارے میں جو فضائل آئے ہیں وہ بھی اس کا ثبوت کوئی پکا نہیں. ہاں اتنا ثبوت تو ہے کہ 15 شعبان میں, شعبان کی 15ویں رات میں آپ اپنے خاندان کے لوگوں کے لیے اور عام لوگوں کے لیے گناہوں کی بخشش چاہیں, قبرستان جانا ضروری نہیں, آپ مسجد میں اپنے گھر میں پھر اس رات میں بند عبادت کریں, مگر یہ عبادت ہو ہا والی نہیں ہے, مسجدوں میں اجتماعی عبادت نہیں جیسا گجراتیوں میں ہو ہا ہوتی ہے, رات بھر مسجد میں ہنگامہ ہے, کھا رہے ہیں پی رہے ہیں اور فجر کی نماز نہیں پڑھیں گے جا کے سو جائیں گے. یہ گجراتیوں میں ہی ہے اور دنیا کے کسی مسلمانوں میں نہیں ہے, یہ انفرادی عمل ہے. 15ویں رات میں اپنے گھر میں جو اللہ توفیق دے نفلیں پڑھو, تلاوت کرو, ذکر کرو, اجتماعی نہیں ہے, سب مسجد میں اکٹھا ہو کر کے بڈھے بڈھے نماز پڑھیں اور جوان جوان اچھلیں کودیں سڑک پر شور مچائیں, یہ کوئی اسلام نہیں. انفرادی عبادت ہے, اور پھر اس انفرادی عبادت میں اگلا دن جو آئے گا اس میں روزہ رکھو. 15 تاریخ رات میں ذکر و اذکار کرو, مردوں کے لیے دعائیں مغفرت کرو, اور اپنے گھر میں انفرادی, گھر کے افراد ایک کمرے میں اکٹھا ہو جائیں کوئی بات نہیں, لیکن سارے محلے کے افراد ایک گھر میں اکٹھا نہیں ہوں گے, نہ مسجد میں اکٹھا ہوں گے.
اور اس پر دعا کرو اللہ تعالیٰ سے کہ ان کی مغفرت اور اگلے دن روزہ رکھو. سترہ منٹ ہو گئے. چلو بھائی یہ کہہ رہے ہیں مولانا صاحب کہہ رہے ہیں 17 منٹ ہو گئے ہیں, لوگوں کو گھر بھی جانا ہے افطاری کرنے کے لیے, کر جاؤ. چلو بھائی اللہ تعالیٰ ہمارے روزوں کو قبول فرمائے. قبرستان جانا ثابت نہیں, وجود نے امت کو حکم کر دیا ہے قبرستان جانے کا. امت کو حکم کر دیا ہے.